محمد موتی دنیا سیب محمد موتی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سیب محمد موتی صلى الله عليه وسلم اس بن دنیا کیسی ہوتی اس بن دنیا کیسی ہوتی صلى الله عليه وسلم دنیا سی مقصود کونین محمد مطلوب دارین محمد مقصود کونین محمد مطلوب دارین محمد اس بن دنیا کیسے ہوتی اس بن دنیا کیسے ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سی کرنا ہوتا عام نہ جایا خلقت کا غم کھانے والا کرنا ہوتا عام نہ جایا خلقت کا غم کھانے والا خلقت کا غم کھانے والا خلقت میٹھی نیند نہ سوتی خلقت میٹھی نیند نہ سوتی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سیب زہرا کا دل غم کا مارا زہرا کا دل غم کا مارا ہجر نبی دل غم کا مارا ہجر نبی میں پارا پارا گمسم آنسو ہار پروتی گمسم آنسو ہار پروتی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سی ساجن بن سکھ چین نیا وے یاد سکھی دن رین ستاوے ساجن بن سکھ چین نیا یاد اس کی دن رین ستاوے دل تڑپے ہے آنکھیں روتی دل تڑپے ہے آنکھیں روتی صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم دنیا سی کاش میرے محبوب کی دھرتی مجھ پہ نفیس یہ شفقت کرتی کاش میرے محبوب کی دھرتی مجھ پہ نفیس یہ شفقت کرتی اپنے اندر مجھ کو سموتی اپنے اندر مجھ کو سموتی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سیپ محمد موتی صلی اللہ علیہ وسلم اس بن دنیا کیسی ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سیپ محمد موتی صلی اللہ